बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। मुल्क के दीगर सूबों की तरह की निस्बत, बल्कि पंजाब के दीगर शहरों की निस्बत, मुल्क भर के दीगर शहरों की निस्बत पंजाब में ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर ज़िंदगी बहुत ज़्यादा सख्त है। बल्कि आप ये कह लें कि गला घूंट के रखा हुआ है। इंतखाबी मुहिम तो बहुत दूर की बात, कॉर्नर मीटिंग तक के जो सिर्फ सोच है ना, वो तक नापैद है। और कागजात नामजदगी के मामलात हों, ट्रिब्यूनल्स के फ़ैसले हों, उसके बाद बड़े बड़े लीडर्स मियाँ नवाज शरीफ और मरीम नवाज साहबा के मुकाबले में जो बड़े बड़े लोग थे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट थे, उन तक ने दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया। यानी इस हद तक मैदान क्लीन-चिट है। लेकिन उसके बावजूद मामलात ऐसे हैं कि इन क्रैक डाउन भी हो गए और ये कागजात नामजदगी भी मुस्तरद हो गए, फिर भी वर्कर्स कन्वेंशन करने की इजाज़त नहीं है। तो आज की तारीख में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह ऐलान किया है बरोज़ हफ्ता। जी हाँ, आज से मुल्क भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी इंतखाबी मुहिम शुरू करने जा रही है और इस इंतखाबी मुहिम का आगाज़ वो पंजाब से ही कर रहे हैं। क्रैकडाउन की भी सबसे बड़ी वजह यही है कि शायद सिंध में उस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉर्नर मीटिंग्स को ना रोका गया हो, KPK में उस तरीके से ना रोका गया हो। जो जिसने कोशिश करनी थी, शेर अफजल मरवत तो वो कर ही रहे थे, लेकिन रेजिस्टेंस इतनी ज़्यादा थी कि रियासत ने भी कहा कि हम इतनी ताकत इस्तेमाल ना करें, क्योंकि पंजाब जिसके साथ है ना, तो मरकज़ में हुकूमत का दावा उसी से मुतल्लिक कहा जाता है। और बहुत, क्योंकि सबसे ज़्यादा सीटें भी मरकज़ की कौमी असम्बली की वहाँ, सूबाई असम्बली भी सबसे ज़्यादा तगड़ी है और पंजाब की पग भी बड़ी तसव्वुर की जाती है। तो इस डर और खौफ की समझ तो आती है। तो बहरहाल कल कोर्ट अद्दू में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक ज़बरदस्त किस्म का शो किया और कहा जाता है कि खाने काल में मरीम नवाज साहबा के शो से की निस्बत कोर्ट अद्दू के जो मकामी रहनुमा थे, उनके शो ज़्यादा तगड़े थे। तो पंजाब में अब ये लहर शुरू हो चुकी है और आज बाकायदा तौर पर बैरिस्टर गौहर साहब ने इस अपनी इंतखाबी मुहिम का उन्होंने बताया कि आज बरोज़ हफ्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी मुहिम का आगाज़ करने लगी है। तो देखें, कॉर्नर मीटिंग से करते हैं या जलसों से करते हैं, जो कुछ भी कर सकते हैं करें, लेकिन मुझे इन कॉर्नर मीटिंग से ज़्यादा उस रद्द-ए-अमल का इंतज़ार है कि चलें, बल्ले का निशान भी ले लिया आपने, बाकी चीज़ें भी ले ली, लेकिन अब जब ये करेंगे तो क्या करेंगे। तो बहरहाल रिसेप्शन अच्छी मिल रही है और ये सब चीज़ें। यहाँ एक और चीज़ भी है, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास से मुतल्लिक बहुत हवा थी और बड़े बड़े सहाफ़ी हज़रात, जिसमें कामरान खान साहब भी शामिल हैं, उनकी शायद ख्वाहिश थी या बहुत बार कह रहे थे कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास का सबको इंतज़ार है और स्पेशली इलेक्शन कमीशन को इंतज़ार है कि जिसकी बिना पर सिक्योरिटी की सूरत हाल को लेते हुए इंतखाबात मुलतवी कर दिए जाएंगे। उन्होंने बाकायदा इस चीज़ का मुतालबा भी कर दिया, लेकिन जनाब उसके अंदर की कहानी जो है ना, उसके पॉइंट्स बड़े ज़बरदस्त सामने आए हैं। और क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के बाद काबीना का इजलास हुआ, उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास की अप्रूवल दी कि जो भी उसके फैसले उनको हम सेकंड करते हैं, उनको करना पड़ेगा जी। और पाकिस्तान के दोनों ममालिक में पाकिस्तान के बाद से तनाव में ख़त्म करने का फैसला किया गया है। ये पाकिस्तान की जानिब से नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में फैसला किया गया है कि दोनों ममालिक में तनाव को अब कम से कम करना है। सफारती ताल्लुकात को बहाल करने की मंजूरी दे दी गई है। ईरान के जो सफ़ीर वापस गए हुए थे, जिनको पाकिस्तान ने कहा था कि पाकिस्तानी आना, उनको आने की इजाज़त, और पाकिस्तान के जो सफ़ीर को वापस बुलाया गया था, उनको ईरान के अंदर दोबारा से जाने की इजाज़त मिल चुकी है। कौमी सलामती कमेटी के फैसलों की तौसीक किया गई है और इसके अलावा ये कहा गया है पाकिस्तान का हुकूमती सतह पर जो मौका, वज़ारत ख़ारजा अपनी जगह पर, ISPR अपनी जगह पर, ये एक प्रॉपर काबीना की तरफ से और पाकिस्तान के निगरान वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से ये स्टेटमेंट आई है कि ईरान का गलत इक़दाम था जिसका हमने जवाब दे दिया। तो हर चीज़ बिल्कुल बराबर है। हम मुस्तक़बिल में इस तरह की ना कोई हरकत सुनना चाहते हैं ना देखना चाहते हैं। अगर ऐसा हुआ तो हम फिर भी इसका जवाब देंगे। यहाँ तक तो हुआ। और आपको ये भी मैं बता दूँ कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में इलेक्शन के इनेकाद पर एक लफ्ज़ भी बात नहीं हुई कि इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाएं, या मुल्क की हालात ऐसे हैं कि इलेक्शन को पोस्टपोन कर दिया जाए, या पाकिस्तान में पैसे की कोई कमी है जिसकी बिना पर, या इंफ्रास्ट्रक्चर में किसी किस्म का मामला है, या इसके अलावा लॉजिस्टिक्स में कोई प्रॉब्लम। ऐसी किसी चीज़ को भी ज़ेरे बहस नहीं लाया गया कि जिससे ये तासर हो सके कि इलेक्शन मुलतवी किया जा सके। तो जिन लोगों के सीने में मूंग दली गई है नेशनल सिक्योरिटी के, उनके साथ अफसोस ही कर सकता हूँ। लेकिन बहरहाल यहाँ तक तो है कि यहाँ किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई। तो वाकई
الیکشن ملتوی کرنے کی اب وجہ سمجھ بھی نہیں آتی، کیونکہ آئیڈیل ماحول ہے، بہترین ماحول ہے مسلم لیگ نون کو وزارت عظمیٰ تک پہنچانے کے لیے، اور اس سے بہترین موقع کوئی نظر آ نہیں سکتا، کیونکہ جو مد مقابل جماعت تھی جس سے ان کا مقابلہ بھی نہیں تھا وہ تھی پاکستان تحریک انصاف، آل سکور سیٹل، ان کی شناخت لے لی گئی، پاکستان تحریک انصاف کو ہی الیکشن کی دوڑ سے باہر نکال دیا گیا، انتخابی نشان بھی ان کا چلا گیا، بڑے بڑے رہنماؤں نواز شریف، مریم نواز کے مد مقابل کینڈیڈیٹس کے نے سرنڈر کر دیا جی، انہوں نے الیکشن لڑنے کا ہی پلان چھوڑ دیا جی، پہلے تو انتخابات کاغذات نامزدگی جمع کرائے تھے، ظاہری بات ہے کہیں لڑنے کو دل تھا، کوئی فیصلہ کیا تھا تو، لیکن اس حد تک گیم اور کیک بنا کے دیا گیا۔ تو جب اتنی سچویشن کر لی ہو، جب کوئی مسلسل سارے کوئی سفید ہو گئے ہو، تو اس کے بعد الیکشن مؤخر کرنے کی کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی۔ تو بہرحال یہ ہے، اور لیکن ہاں بہرحال بیرسٹر گوہر جو ہیں، جو نامزد چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے یہ ضرور کہا، انہوں نے کہا ہمیں خدشہ ہے اب بھی کہ ہماری مقبولیت کی وجہ سے الیکشن ملتوی ہو جائے، اور اس میں کوئی ڈر شک والی بات نہیں ہے، کیونکہ بلے کا نشان، عمران خان کو اندر، پارٹی کی شناخت ختم، کسی کو بینگن دیا ہے، کسی کو کدو، کسی کو کرسی، کسی کو پیالہ، کسی کو جھولا، یہ سب دینے کے باوجود اتنے ڈرے سہمے بیٹھے ہیں۔ اگر آپ کو لگے کہ ڈرے سہمے نہیں بیٹھے تو آج سے پاکستان تحریک انصاف اپنی باقاعدہ طور پر الیکشن کمپین کا آغاز کرنے جا رہی ہے، اس کا رد عمل اور اس کی ریزسٹنس سے آپ اندازہ لگا لیجئے گا کہ یہ لوگ کہاں کھڑے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو یہاں اتنی بات تو سمجھ آ رہی ہے۔ بہرحال اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس مقبولیت، ہم باہر سڑکوں پہ بھی ہیں، لوگوں سے بھی پوچھ رہے ہیں، وہ تو اپنی جگہ پہ ہے۔ اب تو مجھے نک دا کوکا بھی سمجھ آ گئی ہے، اب یقین جانے مجھے نہیں پتا تھا، میں نے کہا ووٹ کس کو دینا ہے، تو انہوں نے کہا نک دے کوکے کو، میں حیران ہو گیا، پھر بعد میں پتہ چلا، وہ میں نے سانگ سنا تو پتہ چلا جی جناب وہ تو اس کا مطلب یہ ہے، تو قیدی نمبر 804 تو سمجھ آتی ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین بھی سمجھ آتی ہے، تو لوگوں نے اپنے رہیں فیصلہ کر لیا، شعور مکمل ہے، انہوں نے کہا کچھ بھی مرضی کر لیں، پتہ تو چل ہی جائے گا کہ اس کا انتخابی نشان کیا ہے، ہم نے تو صرف عمران خان کی شکل دیکھنی ہے۔ میں بہت ایمانداری سے اللہ کو حاضر ناظر جان کے آپ کو اپنے سروس کے حساب سے بات بتا رہا ہوں۔ آگے جی بلاول بھٹو صاحب نے جی ٹی وی انٹرویوز میں اور تقریروں میں نا اپنی پی ڈی ایم کی حکومت، اپنے یعنی نون لیگ کا نقاب نوچنا شروع کر دیا، اور وہ کہتے ہیں پہلے سے پچھلی بات کی انہوں نے کہا نہ ہی آئی ایس آئی تھی، نہ ہی عمران خان تھا، پاناما ان دونوں میں سے کسی نے نہیں بنایا، یہ انٹرنیشنل ڈاکومنٹ تھا، اور پاناما لیکس ایک حقیقت ہے نواز شریف صاحب اور شریف فیملی کے حوالے سے، کہ یہ ایک حقیقت ہے، اور کس ڈھٹائی سے کہتے ہیں کہ پاناما سازش تھا، انہیں کہ بالکل حقیقت ہے، جھوٹ بولتے ہیں کہ پاناما کوئی سازش تھا، یہ انٹرنیشنل ڈاکومنٹ تھا، نہیں تو عمر چیمہ سے ہی پوچھ لیں۔ اچھا، اور کہتے ہیں وہ ڈھیٹ ہو کر جیل سے باہر نکلے اور اسی اپارٹمنٹ میں جا کر رہ رہے ہیں، یعنی یہ حالت ہے ان لوگوں کی۔ نواز شریف کے پاس اگر کوئی اپنا معاشی پلان ہے تو وہ انہوں نے اپنے بھائی کو، یعنی 16 مہینے کی حکومت میں جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی، اس وقت انہوں نے اپنے وہ معاشی پلان اپنے بھائی کو کیوں نہیں دیا؟ وہ کیسا راز انہوں نے رکھا ہوا ہے؟ تو وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ان کے پاس کوئی پلان بھی نہیں ہے، اور ہاں انہوں نے مزید چیزیں بھی کلیئر کی ہیں۔ انہوں نے کہا مفتاح اسماعیل کو ہٹایا گیا تھا پی ڈی ایم کی حکومت میں، یہ ایک بہت بڑی غلطی تھی۔ حکومت جو تھی، یعنی شہباز شریف صاحب تھے، حکومت جو تھی اتحادیوں سے پوچھے بغیر معاشی فیصلے کرتی تھی، ٹھیک ہے جی، جتنے بھی فیصلے تھے یعنی شہباز شریف صاحب کے اپنے تھے یا اسحاق ڈار صاحب کے اپنے تھے، اور انہوں نے یہ کہا، انہوں نے کہا اگر ہماری حکومت آئی نا تو اسحاق ڈار کے سوا کوئی بھی وزیر خزانہ ہوا، یعنی یہ بندہ قابل قبول نہیں، اس نے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق ہی کیا ہے، پاکستان کی عوام سے 2 وقت کی روٹی چھینی ہے، یہ بھی انہوں نے کہا۔ اور انہوں نے کہا شہباز شریف کا بہت احترام کرتے ہیں، مگر بعض موقع پر وہ بھی بے بس ہو گئے، تو بے بس ہو گئے سے مراد ہے کوئی اور طاقت تھی انوالو، تو وہ تو ہم ہمیشہ سے ہی کہتے ہیں، عمران خان صاحب بھی یہی کہتے ہیں، چلو بلاول صاحب بھی ہم مان رہے ہیں، آہستہ آہستہ مزید مانیں گے نا۔ تو یہ انہوں نے ضرور کہا کہ اصولی طور پر کسی سیاسی پارٹی سے نشان نہیں چھیننا چاہیے، لیکن پاکستان تحریک صاحب کو اپنے آئین کے مطابق انتخابات ضرور کرانے چاہیے۔ تو سوال ہوا کہ کیا مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد کریں گے؟ انہوں نے کہا نہیں، ہم آزاد امیدواروں کے ساتھ مل کر حکومت بنائیں گے، میں پرائم منسٹر بنوں گا آزاد امیدوار، تو آزاد امیدوار تو پاکستان تحریک انصاف کا ہی ہوں گے، خیر پلان ان کا ہی ہے۔ اور کل میری بیرسٹر میمن سے بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ ایسا ہو نہیں سکتا، کیونکہ یہ تمام پارٹی کے ساتھ رجسٹرڈ ہے،
انتخابی نشان کے ساتھ رجسٹرڈ نہیں ہے، اور جو پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف وہ الیکشن کمیشن میں آج کی تاریخ میں بھی رجسٹرڈ ہے، جو جائے گا وہ اپنی سیٹ کھو ہی دے گا. ٹھیک ہے جی، یہاں یہ تھی. تو بہرحال یہ اس وقت سارے معاملات چل رہے ہیں. ہاں، سرگودا میں الیکشن ملتوی ہوا ہے NA 85-86 میں، کیونکہ یہاں ایک ہی امیدوار تھے جو دونوں حلقوں سے کھڑے تھے، ان کی ڈیتھ ہو گئی، تو 2 جگہوں پہ انتخابات نہیں ہوں گے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.